مجھے کتنی پیشکشیں کی گئی ہیں آپ پتہ نہیں ہے کہ آپ کے لیے ہم یہ سیٹ خالی کر دیں, آپ ڈیرہ اسماعیل خان سے منتخب ہو کر واپس آ جائیں, آپ کو ہم بلوچستان حکومت دے دیتے ہیں, آپ کو صوبے کی گورنرشپ دے دیتے ہیں, آپ کو چیئرمین سینٹ, ساری پیشکشیں اس دور میں ہوئی ہیں. ہم نے اس کو حقیر سمجھا ہے, یہ ہماری توہین ہے اس قسم کی باتیں. ہم تو سوری لوگ ہیں, سیاست کی بات کرتے ہیں, ملک کی بات کرتے ہیں. ہم نے جو موقف لیا ہے وہ خدا نخواستہ کسی ایک منصب کے لیے نہیں ہے.